अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन में कहेंगे खुशामदीद। सबसे पहले जिक्र करेंगे वज़ीर-ए-आज़म की मुआशी टीम की पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस का। मईशत की बेहतरी के असरात गरीबों तक पहुंचाने के लिए वज़ीर खजाना पुरअज़म। कहा SMS फोन कॉल मोबाइल डेटा पैकेज पर टैक्स नहीं लगेगा। शहरी खानदान को कारोबार के लिए 5 लाख रुपए और काश्तकार को हर फसल पर 1.5 लाख रुपए कर्ज देंगे। अपनी छत की फराहमी के लिए 20 लाख रुपए तक का कर्जा दिया जाएगा। बजट में ज़राअत और सनत को मराअत दें। ग्रोथ तो होगी, ये भी वाज़े कर दिया कि टैक्स का दायरा कार भी बढ़ाया जाएगा। पक्की रसीद के लिए सार्फिन रिटेलर्स का गला पकड़ेंगे। शौकत तरीन ने यकीन जाहिर किया कि महसूलात का हदफ बड़ा तो है लेकिन हासिल कर लेंगे। के साथ हमने पॉलिटिक्स नहीं करनी। अल्लाह ताला ने हमें ये तौफीक दी है कि हम वसीला बने गरीबों के लिए, गरीबों के लिए, गरीबों के लिए। काश्तकार को 1.5 लाख रुपया तुम्हें हम इंटरेस्ट फ्री देंगे हर फसल का। अर्बन एरियाज में एक आदमी को 5 लाख रुपए का इंटरेस्ट फ्री लोन देंगे। भाई तू कोई कारोबार कर ले, भाई तू कोई कारोबार कर ले। हर घराने को छत देंगे और उसकी लिमिट जो है अप टू 20 लाख। PSDP भी बढ़ाया। इंडस्ट्री, एग्रीकल्चर वगैरह सबको हमने मराद दी। ग्रोथ तो होगी, तो आप घबराएं नहीं इस पे। जिस तरह खान साहब कहते हैं ना, घबराना नहीं आपने। हम जो टैक्स दे रहे हैं उस पर टैक्स नहीं लगाएंगे, जो टैक्स नहीं दे रहे उसको टैक्स में लेके आएंगे। बड़े बड़े रिटेलर्स और दरमियाने रिटेलर्स हैं, इनका तकरीबन 1.5 ट्रिलियन की सेल्स है। हमने इनामी एक मुकाबला शुरू कर देना। कंज्यूमर को कहना है कि भाई इनसे पक्की पर्ची लो, हमें भेज दो। 25 करोड़ रुपए महीने के हम इनामात देंगे। उसको बढ़ाते बढ़ाते 1 अरब रुपया पर मंथ कर देना। तो कंज्यूमर जो है वो खुद जाके उसका गला पकड़ेगा। वो कहेगा कि मुझे तो पक्की पर्ची चाहिए। हमने डंडा नहीं मारना इनको। रेवेन्यू टारगेट दिया है, रियलिस्टिकली एग्रेसिव जरूर है। 1 रुपया कॉल वाला नहीं कर रहे, 10 पैसे SMS वाला नहीं कर रहे, इंटरनेट वाला जो है वो नहीं कर रहे। स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के ऊपर से टैक्सेस से खत्म कर दिए ताकि जो चाइना से हम इन्वेस्टर्स लेके आ रहे हैं वो आए यहाँ बनाएं, एक्सपोर्ट करें ताकि डॉलर कमाएं। इजाफा किया है ज्यादातर हमने पावर सेक्टर की सब्सिडीज में किया है। जब हमने कहा यार बताओ तुम्हें कितने चाहिए, जो कहा हमने डाल दिया। हमने एफिशिएंसी लानी है। ऑटो इंडस्ट्री में इनोवेशन ला रहे हैं। 850 सीसी की गाड़ी सस्ती होना शुरू हो जाएगी। तो अभी आपको बताएं कि सनतों के लिए इस्तेमाल होने वाली बिजली पर पी कार्स खत्म। इजाफी बिजली पर भी रेट कम हो जाएगा। सनतों और बरामदी शोबे के लिए बड़ी खुशखबरी। वफाकी वजीर खुसरो बख्तियार कहते हैं सनतों की शरह नमू की रफ्तार बरकरार रखनी है। खाम माल पर 42 अरब रुपए की टैक्स छूट दी गई है। बहुत जल्द जामे ऑटो पॉलिसी पेश की जाएगी। तनख्वाहदार तबके को सस्ती गाड़ियां मिलेंगी। मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद बोले अब चीजें पाकिस्तान में बनकर बाहर जाएंगी, डॉलर्स आएंगे। इंडस्ट्री का पहिया चलेगा तो रोजगार के मौके बढ़ेंगे, मुल्क तरक्की करेगा। वफाकी वजीर सनत व पैदावार खुसरो बख्तियार ने सनतों के लिए बड़ा ऐलान कर दिया। इंडस्ट्रियल कंजम्पशन के लिए जो बिजली देंगे उसके ऊपर पी कार्स खत्म कर दिए और अगर इजाफी बिजली करेंगे तो उनका रेट कम हो जाएगा। गाड़ियों की पैदावार बढ़ाई जाएगी। डॉक्टर्स और टीचर समेत सर्विस सेक्टर को आसान किस्तों पर अच्छी सवारी फराहम करेंगे। वफाकी वजीर ने कराची में बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल जोन बनाने का भी ऐलान कर दिया। 1500 एकड़ का कराची के अंदर इंडस्ट्रियल जोन PSDP में साल रख दिया है, जिसकी तरक्की के अखराजात PSDP से होंगे और उनको जमीन लीज और रेंटल वैल्यू पे दी जाए, ना कि अप फ्रंट उनकी कॉस्ट आ जाए। मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने रिवायती बरामदात के अलावा IT इंजीनियरिंग, दवाओं और मोबाइल फोन्स की एक्सपोर्ट को हुकूमत का हदफ बताया। कहा इन चीजों को बनाने के लिए खाम माल की दरामद पर तारीखी छूट दी जा रही है। मैं पाकिस्तान में यह बिजनेस कर रहा हूँ काफी सालों से, मैं कभी भी इतना डीप रिडक्शन नहीं देखा। अब्दुल रज़ाक दाऊद के मुताबिक टेक्सटाइल सेक्टर की कारकर्दगी बहुत अच्छी रही। अगले साल 20 अरब डॉलर बरामदात का हदफ रखा गया है। पुरतायुश दरामदी अशिया के साथ सोने और चांदी के कारोबार पर भी सेल्स टैक्स में नुमाया इजाफा किया गया है। 4 चीजों पर GST को बढ़ाकर 17% कर दिया गया है। ऑनलाइन मसनूआत फरोख्त करने वाले भी टैक्स नेट में आएंगे। शकील अहमद की रिपोर्ट। सोने चांदी के जेवरात की खरीदारी अब टैक्स भी लगेगा भारी।
درآمدی دودھ، LNG اور RLNG پر بھی GST کی شرح بڑھا دی گئی۔ چاروں اشیاء پر پہلے بالترتیب 1%، 5%، 10% اور 12% تک ٹیکس عائد تھا، جسے 17% کے اسٹینڈرڈ ریٹ پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ سنار کہتے ہیں ٹیکسز کی بھرمار انہیں مار دے گی، شہری بھی سخت پریشان۔ حکومت نے حالیہ بجٹ میں سونے کے کاروبار پر جو ٹیکس عائد کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اضافی بوجھ اس گھریلو صنعت کو مکمل طور پر ڈیڈ کر دے گا۔ ٹیکس لگا دیا ہے تو جو غریب بندے جو اپنی بیٹیوں کے، جو اپنے بہنوں کی شادی کرانا چاہتے ہیں تو ان کے لیے تو یہ ابھی ناممکن، مطلب بہت زیادہ مشکل ہو گیا ہے۔ آن لائن مصنوعات کی فروخت کرنے والے غیر رجسٹرڈ افراد بھی زد میں آئیں گے۔ نوجوان کہتے ہیں ایمیزون لسٹ میں شامل ہونے سے جو خوشی ملی تھی، حکومت نے اس پر پانی پھیر دیا۔ ایمیزون کے ساتھ ان کا اگر MOU سائن ہوا ہے، اگر اس کے اگینسٹ یہ اگر آیا ہوا ہے تو پھر تو obviously کہ پھر تو عوام کے ساتھ تو زیادتی ہے۔ پہلے ہم یہ آن لائن شاپنگ کو ایک سہولت سمجھتے تھے، یہ اس پہ بھی ٹیکس، اور ہمارے لیے بہت یہ چیز پرابلم کریٹ ہو رہا ہے۔ قومی خزانے کو سونے، چاندی، درآمدی دودھ، LNG اور RLNG پر نیٹ ایکسس سے 35 ارب روپے آمدن حاصل ہوگی، جبکہ آن لائن مارکیٹ سے ریونیو کا تخمینہ 11 ارب روپے ہے۔ بلیٹن میں آگے دکھائیں گے حسن پر ٹیکس۔ تو ابھی آپ کو بتائیں کہ بلاول بھٹو زرداری نے بجٹ کو عوام پر معاشی حملہ قرار دے دیا۔ اپنے ایک بیان میں چیئرمین پیپلز پارٹی نے سوال کیا کہ اگر مہنگائی تاریخی ہے، بے روزگاری تاریخی ہے، غربت تاریخی ہے تو بجٹ کیسے عوامی ہو سکتا ہے؟ جب PTI اپنا عوام دشمن بجٹ پیش کر رہی تھی تو پارلیمان کے باہر سرکاری ملازمین مہنگائی کی دہائیاں دے رہے تھے۔ بلاول بھٹو کا مزید کہنا تھا کہ سال بدل گیا مگر عوام کے حالات نہ بدلے۔ عوام جان چکے ہیں کہ بڑی بڑی باتیں کرنا عمران خان کی عادت ہے۔ وزیر اعظم عام آدمی کو ریلیف فراہم کرنے میں مکمل ناکام ہو چکے۔ حکومت کے اخراجات سے بھرپور بجٹ سے اپوزیشن بوکھلاہٹ کا شکار۔ نون لیگ کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں کہ حکومت کی مہم میں دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں، ہم اپنا موقف پیر کو دیں گے۔ احسن اقبال نے اپنی حکومت کے گن بھی گائے، بولے ویژن 2025 ہمارا تھا، ہم نے تاریخی ڈیولپمنٹ کی، موجودہ حکومت عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنا چاہتی ہے۔ اس بجٹ میں جو دعوے کیے گئے ہیں ان کی کیا حقیقت ہے، اس کے بارے میں لیڈر آف اپوزیشن سوموار کو اپنے خطاب میں قوم کے سامنے اپوزیشن کا تفصیل سے نقطہ نظر پیش کریں گے۔ حکومت کے یہ دعوے عوام کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونک سکتے۔ سرکاری ملازمین نے کل مظاہرہ کیا، پچھلے 3 سالوں میں حکومت نے افراط زر کو آسمان پہ پہنچا دیا ہے۔ سرکاری ملازمین کو 3 سالوں کے بعد 10% تنخواہ میں اضافے پہ تنخواہ دینا ان کے ساتھ ایک بدترین مذاق ہے۔ حکومت کے جو معاشی اور اقتصادی دعوے ہیں ان پر کاش ہم یقین کر سکتے، لیکن یہ وہی ٹیم ہے جو 3 سال سے پاکستان کی بربادی اور پاکستان کی معیشت کو تباہ کرنے کی ذمہ دار ہے۔ تو آپ کو بتائیں کہ وفاق کا یہ بجٹ سندھ کے وزیروں کے بھی سر سے گزر گیا۔ صوبائی وزیر اطلاعات ناصر حسین شاہ کہتے ہیں بجٹ سمجھ نہیں آ رہا، لگتا ہے الیکشن بجٹ ہے، بہت بڑے دعوے ہیں۔ آپ کو اس خبر کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ وفاق کا بجٹ سندھ کے وزیروں کے بھی سر سے گزر گیا ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات ناصر حسین شاہ کہتے ہیں کہ یہ بجٹ سمجھ نہیں آ رہا ہے، اور ان کا ایسا کہنا ہے کہ لگتا ہے الیکشن بجٹ ہے اور بہت بڑے دعوے کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ جہاں پر اپوزیشن کی جانب سے خاصی تنقید کی جا رہی ہے بجٹ کے اوپر بھی، جب یہ بجٹ پیش ہو رہا تھا تب بھی احتجاج کیا جا رہا تھا اور آج بھی اس طرح کے بیانات سامنے آ رہے ہیں، تو اسی حوالے سے ناصر حسین شاہ کا بھی یہ کہنا ہے کہ ان کو یہ بجٹ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ اس بجٹ میں بہت بڑے بڑے دعوے کیے گئے ہیں، لگتا ہے کہ یہ الیکشن بجٹ ہے۔ تو وفاق کا یہ بجٹ سندھ کے وزیروں کے سر سے بھی گزر گیا ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات ناصر حسین شاہ کہتے ہیں بجٹ سمجھ نہیں آ رہا، لگتا ہے الیکشن بجٹ ہے، بہت بڑے اس میں دعوے کیے گئے ہیں۔ اور آپ کو بتائیں کہ جس طریقے سے پیپلز پارٹی کی جانب سے، جس طریقے سے نون لیگ کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے، اور بلاول بھٹو کا بھی یہی کہنا ہے کہ وہ اس بجٹ کو مسترد کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ جو بجٹ ہے یہ عوام دوست بجٹ نہیں ہے۔ لیکن کل ہم نے دیکھا کہ حکومت کی جانب سے جس طرح کا بجٹ پیش کیا گیا تو اس میں ہم نے دیکھا کہ تاجر ہمیں خوش نظر آئے، اور وہ تمام لوگ بھی خوش نظر آئے جنہوں نے حکومت کے اس بجٹ سے امیدیں باندھ رکھی تھی۔ بالکل بجٹ پیش کیا گیا، بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے بھی اس پر ریئیکشن آیا، جس میں ان کا کہنا تھا کہ یہ بجٹ عوام پر معاشی حملہ ہے۔ بجٹ کو پیش کر کے عمران خان نے اپنا غریب دشمن اور عوام دشمن ایجنڈا واضح کیا ہے۔
वफाकी वज़ीर इत्तलाआत फवाद चौधरी कहते हैं कि बजट को हर तबका फ़िक्र के लोगों ने सराहा है, लेकिन अपोजिशन का रवैया हस्बे मामूल गैर जिम्मेदाराना रहा है। अभी तक बजट पढ़ने की भी जहमत नहीं की। ऐसी गैर संजीदा अपोजिशन से अवाम क्या तवक्का कर सकती है? अगले 7 साल भी ये लोग ऐसे ही बैनर उठाकर कोने में खड़े मिलेंगे। तहरीक इंसाफ हुकूमत के तीसरे बजट में एहसास प्रोग्राम के लिए 260 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। एहसास कफालत प्रोग्राम अगले हफ्ते से शुरू किया जा रहा है। जनवरी से वजीफा 1000 रुपए बढ़ाकर माहाना 13,000 कर दिया जाएगा। अब इस प्रोग्राम में 1 करोड़ खानदानों को शामिल किया जा रहा है। पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में सानिया निश्तर ने बताया कि तालीमी वज़ाइफ बढ़ा दिए हैं। इसे प्राइमरी से सेकेंडरी और हायर एजुकेशन की सतह तक ले जा रहे हैं। सेहत का भी नया प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। हर फर्द को सेहत कार्ड बनाकर दिया जाएगा। एहसास के लिए इस बजट में 260 अरब मुख्तस हैं। जो 10 बड़े प्रोग्राम जो ये 260 बिलियन से फंड होंगे, उनके जो इस साल के अहदाफ हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। सबसे पहले एहसास इमरजेंसी कैश, उसका जो दूसरा फेज है वो इंशाल्लाह इसी हफ्ते लॉन्च होगा। 1 करोड़ 20 लाख खानदानों को 12,000 पहुंचाए जाएंगे। ये सितंबर तक ये चलेगा। एहसास किफालत, उसकी 4 बड़े अनाउंसमेंट्स हैं इस बजट में। जनवरी से किस्त है वो 12,000 की नहीं होगी, वो 13,000 रुपए की होगी। उसमें अब 1 करोड़ लोग शामिल किए जा रहे हैं। अपील्स का जो तरीका कार है वो लाया जा रहा है। पेमेंट के साइट्स के बाहर बहुत बड़ी बड़ी लाइनें लग जाती हैं, रश लग जाते हैं। अब जिस तरीके कार पे हम जाएंगे वो स्टेट बैंक की पार्टनरशिप के साथ वो ऐसा तरीक़ेकार है कि लोग किसी भी कहीं भी चाहेंगे तो अपना बैंक अकाउंट खोल सकेंगे, अपनी करीबी गली में करीबी बैंक में। सास बराए खसूसी अफराद 20 लाख खानदान उसमें शामिल होंगे। हमने एहसास के जो तालीमी वज़ाइफ की जो पॉलिसी है उसके तहत वजीफा बढ़ा दिया और लड़कियों का जो वजीफा है वो लड़कों से कहीं ज्यादा कर दिया है। जो इस साल हम नया एहसास के दायरे कार के लिए नया प्रोग्राम लाएंगे वो एहसास तहफ़्फ़ुज़ के नाम से है। वो सेहत से मुतल्लिक है और वो उन लोगों के लिए जिनके पास सेहत कार्ड नहीं है। बुलेटिन में बताएंगे बजट में मरा ताजिर खुश। तो विफाकी बजट ने हुस्न को भी गहना दिया। मेकअप का सामान, शैम्पू और परफ्यूम महंगा होगा। ये खबर खवातीन पर बिजली बनकर गिरी। कहती हैं सजना संवरना लग्जरी नहीं, जरूरत है। हुकूमत टैक्सेस ना लगाए। बजट आया, बनाओ सिंगार करने वाली खवातीन के लिए बुरी खबर लाया। परफ्यूम, शैम्पू और मेकअप का सामान महंगा होगा। खबर सुनकर खवातीन परेशान हो गयीं। बजट का तो मेकअप से कोई ताल्लुक नहीं चाहिए। पहले दाल, सब्जी, रोटी ये सस्ती करें और उस पे ज्यादा काम करें। मेकअप पे पहले आए। बेचारे हम औरतें कहाँ जाएंगी अगर मेकअप महंगा हो जाएगा। औरतों पे रहम खाएं और इन पे जो टैक्सेस आप लोगों ने बहुत ज्यादा लगा दिए गए हैं उनको कोशिश कीजिए कि किसी तरह कम कर सकें। खवातीन ने हर बजट में कॉस्मेटिक आइटम महंगे होने का शिकवा भी किया। औरतें हैं वो इतनी ज़्यादा एडिक्ट हो गई है, वो मेकअप के बगैर नहीं रह सकती। तो चाहे वो कितनी महंगी क्यों ना हो वो फिर भी परचेज करती हैं और करती रहेंगी। मेकअप इज़ कंपलसरी फॉर वुमेन। हर किसी को चाहिए और उसके ऊपर टैक्स कम से कम होना चाहिए। कि नहीं करना चाहिए। लेडीज़ के लिए मेकअप ही तो होता है करने के लिए। इसी को खरीद के खुश होती हैं। ये भी महंगा कर देंगे तो बेचारी क्या करेंगी। सजना संवरना जरूरी है, इसीलिए खवातीन ने बनाओ सिंगार के सामान पर टैक्स वापस लेने और रिलीफ फराम करने का मुतालबा किया है। वफाकी हुकूमत के बजट से ताजिर बरादरी खुश हो गई। वज़ीर ख़जाना ने इनकम टैक्स की सेल्फ असेसमेंट स्कीम बहाल करने और सवाबदीदी इख्तियारात ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर कहते हैं ताजिरों का बड़ा मुतालबा मान लिया गया है। स्टॉक एक्सचेंज के टैक्सों में कमी पर अकील करीम डैडी बोले हुकूमती इक़दामात से मईशत मजीद मुस्तहकम होगी। साहब क्या आवाम दोस्त बजट होगा? आज आवाम दोस्त बजट होगा। सब कुछ हो गया, सब कुछ हो गया। थैंक यू। इमरान खान ने जो कहा था वही हुआ। वफाकी बजट में ताजरों के लिए मुराद और टैक्स इस्लाहात का ऐलान कर दिया गया। सेल्फ असेसमेंट स्कीम को इसकी असल शक्ल में बहाल करेंगे। हर शख्स अपनी टैक्स रिटर्न खुद बनाकर FBR को भेजेगा। अगर FBR के पास इसके खिलाफ कोई मुसद्दका मालूमात ना हो, ये गोशवारे में दर्ज हैं तो तमाम गोशवारे असेसमेंट ऑर्डर समझे जाएंगे। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा
کہ مجموعی طور پر بجٹ کو قبول کرتے ہیں۔ یہ ڈسکریشن کو جو انہوں نے کم کیا ہے، یہ میرے خیال ہے آج کی بجٹ کی سب سے بڑی خبر ہے۔ کلب اگر کر کے دیکھیں تو سیلف اسسمنٹ اسکیم کو انہوں نے واپس رائج کیا، یہ ایک بہت بڑی خبر ہے، اور میں مبارکباد دیتا ہوں شوکت ترین صاحب کو کہ ایک بڑا چینج جو بزنس کمیونٹی کو چاہیے تھا وہ آیا۔ وزیر خزانہ نے اسٹاک کے سرمایہ کاروں کو بھی خوشخبریاں سنائیں۔ تجویز ہے کہ کیپٹل گین ٹیکس کی شرح کو 15% سے کم کر کے 12.5% کر دیا جائے گا، اور اس ریٹ کو آنے والے سالوں میں ہم اور بھی نیچے لے کے جائیں گے۔ عقیل کریم ڈیڈی نے سما کی بجٹ نشریات میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومتی اقدامات سے معیشت کا پہیہ تیزی سے چلے گا۔ آپ یہ دیکھیں کہ کیپٹل گین ٹیکس 2.5% انہوں نے کم کیا ہے، 850 cc کی گاڑیوں پہ بھی ٹیکس کم کیا ہے، ٹرن اوور ٹیکس 0.25% کم کیا ہے۔ ایک بھی ایسا سینیریو مجھے نہیں دیکھ رہا کہ یہ پاکستان کی اکنامی کے لیے یہ بجٹ مشکل ہو سکتا ہے یا تکلیف دہ ہو سکتا ہے۔ تاجر رہنماؤں اختیار بیگ اور انجم نثار نے کہا کہ موجودہ حالات میں ایسا بجٹ قابل تحسین ہے۔ ملک کی تاریخ میں پہلی بار حکومت نے بجٹ کے اگلے روز ہی لگایا گیا 100 ارب روپے کا ٹیکس واپس لے لیا۔ موبائل کال، SMS، انٹرنیٹ پر اعلان کردہ اضافی ٹیکس واپس لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں سما کے نمائندہ شکیل احمد سے۔ جی شکیل احمد، اپڈیٹ کیجیے۔ دیکھیں 5,829 ارب کا جو سالانہ ٹیکس ہدف رکھا گیا اس سال نئے بجٹ میں، اس میں 506 ارب کے ٹیکس اقدامات شامل تھے۔ اضافی ٹیکسوں سے 264 ارب آمدن، جبکہ انتظامی اقدامات اور قوانین کے نفاذ سے 242 ارب اضافی وصولی ہونی تھی۔ لیکن بجٹ کے اگلے روز ہی 100 ارب روپے کے ٹیکس واپس لے لیے گئے ہیں۔ موبائل کال، SMS اور انٹرنیٹ پر جو ٹیکس عائد کیا گیا تھا فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کی مد میں، وہ واپس لیا گیا ہے۔ موبائل کال اور SMS سے 70 ارب، جبکہ جو انٹرنیٹ ہے اس سے 30 ارب روپے کی اضافی آمدن حکومت کو متوقع تھی۔ موبائل کال پر 1 روپے فی کال اور 10 پیسے SMS پر اور انٹرنیٹ پر 5 روپے فی GB ٹیکس عائد کیا گیا تھا، لیکن وزیر اعظم عمران خان اور کابینہ نے اس کی منظوری نہیں دی، اور FBR نے اس کو پھر بھی فنانس بل کا حصہ بنایا ہوا تھا۔ لیکن اب آج وزیر خزانہ نے باقاعدہ اعلان کر دیا ہے کہ تینوں سروسز پر جو ٹیکس کا اعلان کیا گیا تھا وہ ہم واپس لے رہے ہیں۔ حکومت کو ریونیو کی مد میں 100 ارب روپے کا خسارہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ شکیل احمد۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے سیالکوٹ اور کوٹلی کا دورہ کیا، فیلڈ تربیتی مشقوں کا معائنہ کیا، جوانوں کے حوصلے اور تربیت کی تعریف بھی کی۔ سپہ سالار نے خطرے کے ارتقاء کے مطابق حقیقت پسندانہ اور مستقبل کی تربیت کو لازمی قرار دیا۔ اسلام آباد سے عثمان خان کی رپورٹ دیکھیے۔ مقامی حالات میں خطرات سے مؤثر انداز میں کیسے نمٹنا ہے، پاک فوج کی سیالکوٹ میں کور لیول وار گیم، کوٹلی میں جارحانہ مشقیں، جوانوں کا حوصلہ بڑھانے کے لیے سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ بھی پہنچ گئے۔ ISPR کے مطابق پاک فوج کے سربراہ نے سیالکوٹ میں کور لیول وار گیم کے اختتامی سیشن میں شرکت کی۔ انہیں پیرامیٹرز کی منصوبہ بندی اور مشق کے طریقہ کار کے حوالے سے آگاہ کیا گیا۔ جنرل باجوہ کی خطرات کے پیش نظر مختلف آپریشنل رد عمل کی منصوبہ بندی کی تعریف۔ آرمی چیف کا کوٹلی میں تسخیر جبل مشق کا بھی معائنہ۔ تربیت کا مقصد پہاڑی اور نیم پہاڑی علاقے میں دفاعی تیاری کو بڑھانا ہے۔ آرمی چیف کا تربیتی مشق کے نکات پر اطمینان کا اظہار۔ جوانوں سے گفتگو کے دوران سخت محنت، اعلیٰ حوصلے اور پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ جوانوں کا جذبہ بھی قابل دید تھا۔ جنرل باجوہ کا کہنا تھا کہ خطرے کے ارتقاء کے مطابق حقیقت پسندانہ اور مستقبل کی تربیت لازمی ہے۔ حکومتوں کو چاہیے کہ آن لائن دنیا میں انتہا پسندی منافرت انگیزی کا مقابلہ کریں۔ کینیڈا اور لندن واقعے کے بعد وزیر اعظم عمران خان کا CBC کو خاص انٹرویو۔ دنیا آئے ہمارے ساتھ اور آن لائن دنیا سے نفرت کا خاتمہ کرے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کینیڈین ٹی وی CBC کو خاص انٹرویو۔ انہوں نے دنیا بھر کی حکومتوں سے مطالبہ کیا کہ انتہا پسندی کے خلاف مشترکہ قدم اٹھایا جائے۔ وزیر اعظم عمران خان کا مکمل انٹرویو اتوار کو نشر ہوگا۔ عام خبر آپ کو دیں، گزشتہ روز نیشنل اسٹیڈیم کراچی کے قریب نجی جامعہ کے پروفیسر کے قتل میں ملوث 3 ملزمان کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ SP گلشن اقبال کے مطابق نشے میں دھت ملزمان نے دوران ڈکیتی فائرنگ کی۔ مزید بات کریں گے، سما کے نمائندے شاہ نواز قادری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاہ نواز بتائیے گا، 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اہم کارروائی ہے، کیا تفصیلات ہیں؟
بالکل یہ بہت اہم کارروائی ہے. نیو ٹاؤن پولیس نے گزشتہ روز ایک یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں جن کو ڈکیتی مزاحمت کے دوران جو ہے قتل کر دیا گیا تھا. پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 3 ملزمان کو گرفتار کیا ہے. گرفتار ملزمان میں رستم خان، ابراہیم اور ذاکر شامل ہیں. پولیس کا کہنا ہے کہ ذاکر وہ شخص ہے ان دونوں ملزمان کو جو اسلحہ فراہم کیا کرتا تھا اور وارداتوں کے دوران جو ہے 50% جو ہے اس کا اپنا لیا کرتا تھا. پولیس کا یہ بتانا ہے کہ ملزمان نے جب یہ واردات کی وہ اس وقت نشے کی حالت میں تھے اور وہ یونیورسٹی کے پروفیسر سے گاڑی چھیننے کی کوشش کر رہے تھے. ملزمان کا جو پچھلا کرمنل ریکارڈ بھی سامنے آیا ہے. 22 سے زائد وارداتوں میں یہ ملوث ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان سے جو لوٹا گیا سامان ہے وہ بھی ملا ہے، اسلحہ بھی ملا ہے اور ان سے مزید تفتیش کی جا رہی ہے. تفصیلات کے لیے آپ کا بہت شکریہ شاہنواز قادری. ابھی آپ کو بتائیں کہ ملک بھر میں کرونا وائرس سے مزید 57 افراد انتقال کر گئے. NCOC کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 35,695 کرونا ٹیسٹ کیے گئے. 1,194 نئے کیسز رپورٹ ہوئے. کرونا کے مثبت کیسز کی شرح 3.3% رہی. کرونا کے فعال کیسز کی تعداد 42,717 ہے. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ کرونا ویکسین لگانے سے انکار پر ضلع بنو میں 6 خواتین اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا ہے. معطل ہونے والوں میں ہیڈ کانسٹیبل اور 5 کانسٹیبلز شامل ہیں جبکہ ان کی تنخواہیں بھی تاحکم ثانی روک دی گئی ہیں. DPO بنو نے اس حوالے سے اعلامیہ بھی جاری کر دیا ہے. پولیو کے قطرے نہیں پیوں گا، راجن پور میں بچہ درخت پر جا چڑھا. ہیلتھ ورکر نے بھی ہار نہ مانی، پولیو کے قطرے پلا کر ہی دم لیا. اس کی مزید تفصیلات جانتے ہیں سما کے نمائندے سے. جیسے ہمارا رابطہ ہوگا آپ کو بتائیں کہ یہ بچہ ہے جس نے کہا کہ میں پولیو کے قطرے نہیں پیوں گا. راجن پور میں یہ واقعہ ہوا ہے اور راجن پور میں بچہ درخت پر جا چڑھا لیکن ہیلتھ ورکر نے بھی ہار نہیں مانی اور پولیو کے قطرے پلا کر ہی دم لیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں سما کے نمائندے الیاس گبول سے. جی الیاس، اپڈیٹ کیجیے، کیا کوششیں کی گئی اس بچے کو پولیو کے قطرے پلانے کے لیے؟ جی بالکل، آج یہ دلچسپ واقعہ راجن پور کی تحصیل رجحان کی بستی جت میں پیش آیا جہاں ایک بچہ جب پولیو ورکر کے گھر سے درخت پر چڑھ گیا تو پولیو ورکر بھی اس کے پیچھے ہی درخت پہ چڑھا اور بچے کو منا کر نیچے لے آیا اور اس کو قطرے پلا دیا. یہ پولیو ورکر کی ہمت کی داد دینی چاہیے کہ وہ بچے کو اس نے مس نہیں کیا. ٹھیک ہے، بالکل، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ الیاس. ملک کے مختلف شہروں میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری سے گرمی کی شدت میں کمی ہو گئی. کئی علاقوں میں بجلی کی بندش کا بھی سامنا ہے. کہیں جل تھل تو کہیں ژالہ باری. موسلادھار بارش سے کئی علاقوں میں موسم سہانا. مظفر آباد، میرپور سمیت گرد و نواح میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری. ایبٹ آباد، ندیاں گلی، ایوبیا اور ٹھنڈیانی میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا. مری روڈ شاہراہ ریشم تالاب کا منظر پیش کرنے لگی. جہلم، دینا، گجرات سمیت مختلف شہروں میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش ہوئی. ژالہ باری سے کئی گاڑیوں کے شیشے بھی ٹوٹ گئے. کئی مقامات پر بجلی بند ہو گئی. محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب کے مختلف علاقوں، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں آندھی کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کی ہے. اپر چترال کو ملک کے دوسرے حصوں سے ملانے والی سڑک دریا کی کٹائی کی وجہ سے دریا برد ہو گئی. سینکڑوں گاڑیاں اور مسافر دونوں اطراف پھنس گئے. اپر چترال کے مقام ریشن میں دریا کی کٹائی کی وجہ سے چترال، بسوج اور گلگت روڈ مکمل طور پر دریا برد ہو گیا. تیار فصلوں کو بھی دریا بہا لے گیا. 3 گھر زمیں بوس ہو گئے. مکینوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا. سڑک دریا برد ہونے کی وجہ سے مسافر بھی دونوں اطراف پھنس گئے ہیں. اب اہم خبر آپ کو دیں، اس سال مجموعی طور پر صرف 60,000 سعودی شہری اور سعودیہ میں مقیم غیر ملکی ہی فریضہ حج ادا کر سکیں گے. سعودی وزارت حج کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے. بالکل، یہ اہم خبر ہے. آپ کو بتائیں کہ سعودی وزارت حج نے یہ فیصلہ کر لیا. تمام عازمین کو کورونا ویکسینیشن لازمی کرانا ہوگی. 18 سال سے کم اور 65 سال سے زیادہ عمر والوں کو حج کی اجازت نہیں ہوگی. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ نیب نے مراد علی شاہ کے خلاف نوری آباد پار اور منی لانڈرنگ کیس میں سابق سیکرٹری توانائی سندھ آغا واصف کے اکاؤنٹس اور جائیداد منجمد کر دی. جبکہ نیب راولپنڈی نے آصف زرداری کے خلاف پارک لینڈ ریفرنس میں مزید گرفتاریاں بھی کی ہیں. مزید جانیں گے، سما کے نمائندے سہیل رشید ہمارے ساتھ موجود ہیں. سہیل، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے مزید.
सुहेल रशीद से हम राब्ता कर रहे हैं। एक दफ़ा फिर आपको आगाह करें, नैब ने मुराद अली शाह के खिलाफ नूरियाबाद पावर और मनी लॉन्ड्रिंग केस में साबिक सेक्रेटरी तवानाई सिंध आगा बासिफ के अकाउंट्स और जायदाद मुंजमद कर दी है, जबकि नैब रावलपिंडी ने आसिफ जरदारी के खिलाफ पार्कलैंड रेफरेंस में मजीद गिरफ्तारियां भी की हैं। कराची में वाटर बोर्ड की गफलत से लाखों गैलन पानी जाया हो गया। यूनिवर्सिटी रोड पर पाइपलाइन फटने के बायस इलाका सैलाबी सूरत हाल का मंजर पेश करने लगा। दूसरी जानिब कराची के तमाम इजला में पानी की कमी का सामना है। एमडी वाटर बोर्ड अपनी नाअहली और मुजरिमाना गफलत का जवाब देने के बजाय शहरियों को पानी एहतियात से इस्तेमाल करने का मशवरा दे रहे हैं। बूंद बूंद को तरसते कराची में वाटर बोर्ड की नाअहली और गफलत की वजह से लाखों गैलन पानी सड़कों पर बहकर न सिर्फ जाया हुआ बल्कि आबादियों के लिए अजाब बन गया। ये मनाजिर यूनिवर्सिटी रोड से मुलहका सपारको और अतराफ की आबादियों के हैं, जहां वाटर बोर्ड की नाअहली की वजह से अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल पैदा हो गई। जिंदगी भर ये या तो हमें याद रहेगी कि हमारे घुटने तक पूरा पानी भरा, ना घर से बेघर, नंदों घर पे गए, नंद के घर भी छत भी हम लोग सोए, कैसे हमारी हालत निकली है। 2-2, 3-3 फुट खड़ा हुआ था रात को, जिसमें हमारा इलेक्ट्रॉनिक का सामान, हमारे बिस्तरे, हमारी ये चीजें, हम ये चीजें बार बार अफोर्ड नहीं कर सकते। वाटर बोर्ड की पाइपलाइन एक ऐसे वक्त फटी है जब कराची को पानी के संगीन बहरान का सामना है। एमडी वाटर बोर्ड अपनी नाअहली और मुजरिमाना गफलत का जवाब देने के बजाय शहरियों को पानी एहतियात से इस्तेमाल करने का मशवरा दे रहे हैं। जिस शहर में 39% पानी अवेलेबल हो और 61% पानी अवेलेबल न हो, उसको चलाना कितना मुश्किल काम है, उसको मेंटेन करना कितना मुश्किल काम है। कराची में वाटर बोर्ड की लाइनें फटना और लाखों गैलन पानी जाया होना आए रोज का मामूल है। कैमरामैन मरगूब हुसैन के साथ यासिर हुसैन, समा, कराची। पेशावर का इलाका आफरीदियाबाद हर किस्म की सहूलियात से महरूम है। इलाके के मकीन गंदा पानी पीने पर मजबूर हैं। बिजली की लटकती तारें किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकती हैं। शहरी लाल जमान ने हुकूमत से किए फरियाद, आइए देखते हैं। मेरा नाम लाल जमान कादरी है और मैं हल्का पेशावर का मुस्तकिल रिहायशी हूँ। आफरीदियाबाद का एक मसला हो तो मैं बता दूं, आफरीदियाबाद तो पूरा मसाइलिस्तान बन चुका है। ये लटकती 11,000 की मेन लाइन बार बार वार्डा हुकाम को दरखास्तें देने के बावजूद इनका कोई नोटिस नहीं लिया जा रहा है। इस शदीद गर्मी में भी 14 से 15 घंटे बिजली गायब रहती है। ये खुले मनहोल जिसमें रोजाना खवातीन और बच्चे गिरते हैं और उनके हाथ पांव टूट जाते हैं। हमारे अपने खिदमताब के तहत पैसे देने के बावजूद इनका ढकनों का कोई बंदोबस्त नहीं हो रहा है। ये पाइपलाइन कड़र और नालियों से गुजरे हुए हैं जिसमें गंदा पानी शामिल हो रहा है और हम गंदा पानी पीने पर मजबूर है, जिससे हमारे बच्चे बीमार पड़ रहे हैं। इस हल्का आफरीदियाबाद के लिए हम तमाम अरबाब इख्तियार को दरखास्तें दे देकर थक चुके हैं। ये मसाइल अगर हल नहीं हुए तो हम एहतजाज करने पर मजबूर हो जाएंगे। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।